is Trans World Radio, Swaziland. Trans World Radio, Swaziland. Ilhami Paigham. Paak Kalam mein likha hai, har ek sahifa jo khuda ke ilham se hai. تعلیم اور الزام اور اصلاح اور راستبازی میں تربیت کرنے کے لیے فائدہ مند بھی ہے تاکہ مرد خدا کامل بنے اور ہر ایک نیک کام کرنے کے لیے بالکل تیار ہو جائے. الہامی پیغام. اس عنوان کے تحت ہم آپ کی خدمت میں بائبل مقدس کی مختلف کتابوں کی تفسیر پیش کیا کریں گے تاکہ نہ صرف مسیحی بلکہ غیر مسیحی دوست بھی حکمت اور زندگی سے بھرپور پاک کلام کو آسانی سے سمجھ کر خدا کی نظر میں کامل نیک بن سکے. مگر آئیے سب سے پہلے یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ الہام کیا ہے. الہام جس یونانی لفظ کا ترجمہ ہے اس کا مطلب ہے